अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मीठी और मोहतरम इस्लाम भाइयों, इस वक्त हम मौजूद हैं वादी सून, जो खुशाब के साथ वादी है, पहाड़ों पर बहुत ही खूबसूरत वादी है, वादी सून सकेसर। ये इसका वादी सून सकेसर का इलाका है खूड़ा, इसको खूड़ा बोलते हैं। यहाँ पर पहाड़ी इलाका है, गिरदो नवा में काफ़ी पहाड़। इस वक्त हम भी पहाड़ों पर मौजूद हैं, लेकिन ये छोटा सा एक जो रकबा है, ये सारा मैदानी इलाका जो है ना, वो मंजर एक देर है। देखिए ये सामने जो है ना, ये पहाड़ आपको नज़र आ रहे होंगे शायद, तो थोड़े से जो है ना दूर से। अभी यहाँ पर हम अल्हम्दुलिल्लाह भलवाल से जो है वो मज़ारात पर हाज़िरी देने की नीयत से यहाँ पर आए हैं। ये बहुत ही जो है वो ख़ूबसूरत मनाज़र भी हैं। अल्लाह तबारक ताला की जो है वो एक पाकी बयान कर रहे हैं, अल्लाह तबारक ताला की कुदरत बयान कर रहे हैं। अभी हम मौजूद हैं खूड़ा के अंदर सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के मज़ारात पर। ये सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के मज़ारात हैं, और यहाँ पर ताबईन के भी मज़ारात हैं, तबा ताबईन के भी मज़ारात हैं। देखिए जिस वक़्त नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज अदा किया, तो जिससे हम हज विदा, खुतबतुल विदा भी कहते हैं, तो उस वक़्त नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तकरीबन कमो पेश 1,24,000 जो है ना वो सहाबा किराम जो है ना मौजूद थे। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर तबलीग की, खुतबा दिया। आपने फरमाया कि जो है ना जिधर जिसका रुख है वो उधर ही निकल जाए, जाके जो है ना वो दीन की तबलीग करे। तो उस वक़्त सहाबा किराम अलैहिम रिदवान जो है ना वो अपने सवारियों पर जो सवार थे, जो पैदल थे, जिनका जिस तरफ रुख था वो उसी तरफ चले गए। सहाबा किराम के मज़ारात जो है वो पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पाकिस्तान पंजाब शहर जो है ना वो खुशाब वादी सून से केसर खूड़ा के अंदर जो है ना वो चंद एक सहाबा कराम के मज़ारात हैं, ताबईन के मज़ारात हैं। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है वो हाज़िरी की नीयत से जो है ना आए हैं। अभी इंशाअल्लाह तबारक ताला हाज़िरी भी होगी, वहाँ पर इंशाअल्लाह मुख्तसर सी महफ़िल भी करेंगे। आइए आप भी ज़ियारत कीजिए, और दिल के अंदर जो है वो दुआ भी करते रहें। अल्लाह तबारक ताला इन नेक बंदों के सदक़े अल्लाह तबारक ताला जो है वो हमारी बख्शिश फ़रमाए, हमारी मुश्किलात हल करे। कि सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के मुतालिक हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरे सहाबा जो है ना वो सितारों की मानिंद हैं। तो ये सितारे हैं, ये सहाबा किराम अलैहिम रिदवान, तो इन्होंने सारे जहाँ को रोशन करने के लिए जो है ना वो सारे जहाँ में ये चले गए। सारे ये मतलब जहाँ से पूरी दुनिया के अंदर जो है ना वो सहाबा किराम अलैहिम रिदवान फैल गए। तो इनकी रोशनी अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन्होंने रोशनी हासिल की, नूर हासिल किया, इल्म हासिल किया, उसको दीन को जो है वो आगे फैलाने के लिए पूरी दुनिया में। तो यहाँ पर खूड़ा के अंदर भी जो है मज़ारात पाए जाते हैं। तो सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के मज़ारात पर आइए चलते हैं, आप भी तशरीफ़। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان صدق الله العظيم. صل على نبينا صل على نبينا صل على محمد صل على شفيع
شفيعنا صل على محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہے وچ قبر دے آقا آکھن گے وچ قبر دے آقا آکھن گے نو چھڈ دے ہوئے تے میرا ہے اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے یہ نجم نہ جانے آقا کے یہ نجم نہ جانے آقا کے رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد کی یار نے ایک یار واسطے گیتا یار نے ایک یار واسطے رب محفلاں سجایاں نے سرکار واسطے اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد صدقے میں جاؤں یا نبی آپ کے حسین پر صدقے میں جاؤں یا نبی آپ کے حسین پر جس نے تمہارے عشق میں سر کو کٹا دیا اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد انسان جا رہا ہے خود چل کے چاند پر انسان جا رہا ہے خود چل کے چاند پر میرے نبی نے چاند کو در پر بلا لیا اللہم
صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. بھائی قریب آ جائے، دوسری آواز کو نہیں صحیح ریکارڈ کیا، آپ کو ادھر بیٹھ تھوڑا سٹاپ کر لیجیے. الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکل حل کر شے مشکل کشا کے واسطے، کربلائے رد شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے، علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو کاظم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خود سری، جون دے حق میں جو دے دے با صفا کے واسطے، بہر شبلی شیر حق دنیا کے کوتوں سے بچا، ایک کارک عبد واحد بیلیا کے واسطے، فرح کر صدقہ کر غم کو فرح دے حسن و صاب، فرح کا صدقہ کر غم کو فرح دے حسن و صاب، حسن اور بو سعید سعد کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ لہم رزقا سے دے رزق حسن، بندائے رزاق تاج الاسفیاء کے واسطے،
نصر بھی صالح کا صدقہ صالح و منصور رکھ دے حیات دین محی جا فضا کے واسطے طور عرفان و علو و حمد و صلاح و بہا دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے بہر ابراہیم مجھ پر نار غم گلزار کر بھیک دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے خانہ دل کو زیادہ روح ایمان کو جمال شہزیا مولا جمال اولیاء کے واسطے دے محمد کے لیے روزی کر احمد کے لیے خوان فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے دین و دنیا کے مجھے برکات دے برکات سے عشق حق دے عشق ماں کے واسطے حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا دام کو ستھرا جان کو پر نور کر دل کو اچھا دام کو ستھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دی بدر علا کے واسطے دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر حضرت آل رسول مقتدیٰ کے واسطے کر عطا احمد رضا احمد مرسل مجھے کر عطا احمد رضا احمد مرسل مجھے میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے پرزیا کر سب کا چہرہ حشر میں کبریا پرزیا کر
حشر میں ہے کبریا شہزیا الدین پیر باصفا کے واسطے احینا فی الدین و دنیا سلام دی سلام قادری عبدالسلام خوش ادا کے واسطے عشق احمد میں عطا کر چشم تر سوزے جگر عشق احمد میں عطا کر چشم تر سوزے جگر یا خدا عطار کو احمد رضا کے واسطے صدقہ ان آیا قدے عین عز علم و عمل صدقہ ان آیا قدے عین عز علم و عمل عفو و عرفان عافیت اس بے نوا کے واسطے کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبوری کی یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میٹھی اور محترم اسلامیو اس وقت ہم موجود ہیں کھوڑا وادی سون صحابہ کرام علیہ مردوان کے مزارات پر نبی پاک علیہ السلام کے اصحاب کی تو کیا ہی شان ہے اور حضور علیہ السلام کو تو کیا ہی مقام ہے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اب یہاں پر حضور علیہ السلام کی شان بیان ہوئی نبی پاک علیہ السلام کا مقام آپ کا مرتبہ بہت زیادہ بلند ہے آج کے دور میں ایک بہت ہی حدیث جو ہے وہ بار بار جس کا ذکر کیا جاتا ہے من سب نبیا فقتلوہ کہ جو حضور کی گستاخی کرے اس کو قتل کر دو اب اس کا الٹ مطلب بھی لیا جاتا ہے لیکن قربان جائیے صحابہ کرام علیہ مردوان نے جو حضور کی گستاخی کرتا صحابہ کرام علیہ مردوان جو ہے وہ بالکل بھی اس بات کو گوارا نہ کرتے کہ وہ اس دنیا پر زندہ رہیں حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک واقعہ آیا ایک یہودی اور ایک منافق کا منافق جو ہے وہ بظاہر ایک مسلمان تھا لیکن اندر سے منافق تھا حضور علیہ السلام نے وہ فیصلہ جو ہے یہودی کے حق میں سنا دیا اب یہودی جو ہے وہ فیصلہ مان گیا لیکن وہ منافق جو ہے وہ کہتا نہیں یہ فیصلہ مجھے قبول نہیں ہے لہٰذا حضرت ابوبکر صدیق کی بارگاہ میں چلتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ جو حضور نے فیصلہ کر دیا ہے وہی حق ہے اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر منافق کہتا نہیں عمر فاروق کی بارگاہ میں چلتے ہیں اس کا یہ ذہن تھا کہ حضرت عمر جو ہے وہ بڑے متشدد قسم کے بڑے جو ہے وہ سخت قسم کے ہیں تو لہٰذا وہ میرے ہی حق میں فیصلہ دیں گے یہودی کے حق میں فیصلہ نہیں دیں گے جب وہ حضرت عمر کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو یہودی نے بھی واقعہ بیان کیا اس منافق نے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے جب فیصلہ کرنے لگے تو یہودی نے کہا عمر پہلے یہ بات سن لو کہ آپ کے نبی نے میرے حق میں فیصلہ دے دیا حضرت عمر نے فرمایا کہ پھر تم ٹھہرو انتظار کرو آپ اندر گئے اندر سے تلوار لائے اور اس منافق کا جو ہے وہ سر قلم کر دیا آپ نے فرمایا کہ جس کو میرے حضور کا فیصلہ قبول نہیں ہے تو پھر اس کا فیصلہ میری تلوار کرے گی
اب حضور अलैहिस्सलाम को जब पता चला तो आप अलैहिस्सलाम ने कोई मुकदमा दायर नहीं किया, कोई आप पर तावान या कोई दियत जाना कसास कुछ भी जाना आप पर लाजिम ना हुआ। तो इससे पता चला कि जो हुजूर का गुस्ताख है उसको जो है वो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसी तरह हजूर अलैहिस्सलाम की शान के मुतालिक जो है वो आपकी बेअदबी के अंदर कोई अगर कोई कलाम करता है तो उसके मुतालिक भी एक बहुत ही प्यारी हदीस शरीफ है, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है कि अबू राफ़े यहूदी एक मदीने के अतराफ़ में रहता था। वो हजूर अलैहिस्सलाम की हर्जा सराई करता था, हजूर अलैहिस्सलाम की तौहीन करता था। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा कराम अलैहिम रिदवान को फरमाया कि तुम में कोई ऐसा बंदा है कि जो जाए अबू राफ़े यहूदी को जाना वो वासिल जहन्नम कर आए। अब बताएं, अगर आज लोग कहते हैं हुजूर बड़े नरम दिल थे, हुजूर तो जो दुश्मनों को माफ़ कर देते थे। हुजूर अलैहिस्सलाम वाकई बड़े नरम दिल थे, हुजूर अलैहिस्सलाम रहमतुल लिल आलमीन है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये कायनात के अंदर दीन इस्लाम की जो तबलीग जो इशाअत अल्लाह तबारक व तआला ने की है वो हुजूर अलैहिस्सलाम के ज़रिए की है। तो इसलिए कोई दीन की बेअदबी करता है, कोई इस तरह के दीगर मामलात करता है, उसके लिए तो जो है वो बख्शिश हो सकती है, उसके लिए तो जो है ना वो छुटकारा हो सकता है, उसके लिए तो नरमी हो सकती है। लेकिन नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो बेअदबी करता है, जो गुस्ताखी करता है, उसकी जो है ना वो उसके साथ नरमी नहीं हो सकती। तो सहाबा कराम अलैहिम रिदवान को हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कोई है तुम में से जो अबू राफ़े यहूदी को जो है ना वो वासिल जहन्नम कर दे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अतीक रदी अल्लाह ताला अन्हु आप उठे, आपने अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आप पसंद फरमाए तो मैं उस अबू राफ़े यहूदी को जो है ना वासिल जहन्नम करता हूँ। हजूर ने इजाज़त देती। हज़रत अब्दुल्ला बिन अतीक अपने असहाब के साथ अपने दोस्तों के साथ गए, उसके घर में आप दाखिल हुए, उसको अबू राफ़े को जो है वो वासिल जहन्नम कर दिया। आप वापस आने लगे, सीढ़ियों से आपका पाँव फिसल गया, आपकी पिंडली जो है वो टूट गई। आपने अपना इमामा खोला, अपनी पिंडली पर बांधा और हजूर की बारगाह में तो आ गए। हजूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ की या रसूलल्लाह अबू राफ़े यहूदी को वासिल जहन्नम कर दिया है। अब बताइए कि अगर हजूर अलैहिस्सलाम की बेअदबी जो है वो इसमें जिस तरह आज लोग इसका गलत मतलब लेते हैं कि जो है ना वो नरमी करनी चाहिए। देखिए जी दीन जो है ना वो इतना सख्त नहीं है, दीन तो जो है वो नरमी का दर्स देता है। तो क्या हजूर अलैहिस्सलाम ने अबू राफ़े यहूदी को जो कत्ल करवाया था, उसको वासिल जहन्नम जो करवाया था वो किस वजह से करवाया था? वो हजूर की शान में उसने गुस्ताखी की थी। हजूर अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा मकाम है, बहुत जो है ना वो बुलंद मकाम है कि जिस तरह हजूर अलैहिस्सलाम की शान के मतलब अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़अू अस्वातकुम कि अपनी आवाज़ों को जो है वो बुलंद ना करो हजूर की आवाज़ से। इसी तरह जब वो हज़रत अब्दुल्ला बिन अतीक जो है हजूर की बारगाह में हाजिर हुए, सारा वाक़या बयान किया, अर्ज़ किया या रसूलल्लाह वापसी पर जो मेरी पिंडली टूट गई। आपने फरमाया अपना कपड़ा हटाओ, अपना इमामा हटाओ। आपने जब इमामा हटाया हजूर अलैहिस्सलाम ने अपने यदुल्ला वाले हाथ नूरानी हाथ हज़रत अब्दुल्ला बिन अतीक की पिंडली पर फेर दिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन अतीक कहते हैं मुझे ऐसे महसूस हुआ कि कभी मेरी टांग टूटी ही नहीं। तो मेरे मीठे और मोहतरम इस्लाम भी हो, हजूर अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बहुत ज़्यादा शान जो है वो शानों से नवाजा है। आपके जो असहाब हैं ये आप पर अपनी जानें कुर्बान करने वाले थे, आप पर अपना जो है ना वो मन तन धन जिसे हम कहते हैं ना हर चीज़ कुर्बान करने वाले। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में हमने सुना कि आप अपने घर का सारा माल लेकर हाजिर हो गए। हज़रत उमर फ़ारूक के बारे में सुना कि घर का आधा माल लेकर हाजिर हो गए। हज़रत उस्मान गनी की सखावत हम कितनी सुनते हैं। इसी तरह जिस वक़्त हजूर अलैहिस्सलाम ने हज किया उस वक़्त हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसका जिस तरफ रुख है वो उसी तरफ चला जाए, जो कुछ मुझसे सुना है वो आगे जो है वो तबलीग करता जाए। तो सहाबा कराम अलैहिम रिदवान जो है तो उस वक़्त जिसका जिस तरफ रुख था वो उस तरफ चले गए, दीन इस्लाम की जो है वो खिदमत करते गए, तबलीग करते गए। यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर पंजाब नौशहरा के अंदर जो है वो सहाबा कराम के मज़ारात मिलते हैं, दीगर मकामात पे भी मिलते हैं। यकीनन सहाबा कराम आए होंगे हजूर अलैहिस्सलाम के लिए जो अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार थे और जिन्होंने अपनी जानें दी भी और जिन्होंने अपना घर का माल हर चीज़ कुर्बान की। क्या अपना वतन ना छोड़ा होगा? यकीनन उन्होंने अपना वतन छोड़ा होगा, दीन इस्लाम के लिए छोड़ा होगा। और कई मुल्कों में जो है वो सहाबा कराम के मज़ारात मिलते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खुशबख्ती है, हमारी खुश नसीबी है कि हम यहाँ पर जाने मज़ारात पर हाज़िरी देने के लिए आए हैं।
اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو بعد اب حاضری جو ہے وہ دیتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ان مقدس ہستیوں کے صدقے جس طرح انہوں نے حضور سے محبت کی، اسی طرح ہمیں بھی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ان نیک بندوں کے صدقے، ان بزرگوں کے صدقے ہمیں بھی جو ہے وہ علم نافع عطا فرمائے اور خوب خوب دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی انشاءاللہ تبارک تعالیٰ دعا ہوگی، اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ ہماری حاضری قبول فرمائے۔ صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیہ۔ اے مالک کریم، اس جگہ تے بہ کے اسی تلاوت کیتی، نعت شریف پڑھی، بیان ہویا، ساڈے ناقص عمل دے لائق نہیں، اپنی شان شان ثواب مرحمت فرما۔ جیڑا ثواب تیری بارگاہ چ ملیا حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی پاک مقدس بارگاہ دے اندر ہدیتاً، تحفتاً، عقیدتاً، ادباً، احتراماً، محبتاً پیش کردیا مالک قبول فرما۔ حضور دے وسیلہ جلیلہ دے نال حضور دے تمام صحابہ کرام، صحابیات رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، تابعین، تبع تابعین، تمام اولیاء کاملین، بزرگان دین رحمہ اللہ المبین جلوان سال کردیا قبول فرما۔ اے مالک کریم بالخصوص شہداء کرب و بلا، خاندان اہل بیت، تابعین، تبع تابعین کے ارواح کو سال کردیا قبول فرما۔ اے مالک کریم بالخصوص حضور غوث پاک شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ انہوں دی ارواح نسال کردیا قبول فرما۔ اے مالک کریم اس اہتمام دا ثواب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صدقے حضرت آدم علیہ السلام تو لے کے آج تک جتنے بھی مسلمان کلمہ گو اس دنیا تے آئے گزر گئے ایمان دی حالت دے اندر موجود نے قیامت تک حسن سب دی ارواح نسال کردیا قبول فرما۔ اے مالک کریم ساڈا اس حاضری دینا اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرما۔ اے مالک کریم دعوت اسلامی دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ اے مالک کریم قبلہ امیر اہل سنت دی خیر فرما۔ اے مالک کریم آپ نو صحت تندرستی والی درازی عمر بالخیر عطا فرما۔ اے مالک کریم سانو اپنے مرشد دا پکا سچا محب بنا، اپنے مرشد دے قدمہ دے نال لگے رہن دی توفیق عطا فرما۔ اے مالک کریم سانو صحابہ کرام حضور دے تمام جانثار اولیاء تابعین سب دے نال مالک پکا سچا عشق نصیب فرما۔ اے مالک کریم ساڈی زبان بند ہو جاوے اگر کوئی بھی اسی انہاں مبارک ہستیاں دے بارے چ آکھن لگی، اے مالک کریم ساڈا ایمان تے خاتمہ فرما۔ اے مالک کریم جڑے اسلامی بھائی اسی آیاں ساڈا آنا اپنی بارگاہ دے اندر قبول فرما، ساڈیاں تمام نیک جائز حاجات نو پورا فرما۔ اے مالک کریم ساڈا خاتمہ بالخیر فرما۔ علم دین دے اگر کوئی مشکلات ہے تو اس میں مالک دور فرما۔ صحابہ کرام نے جس طرح صبر دے نال تحمل دے نال دین دی خدمت کیتی مالک سانو بھی خدمت کرن دی توفیق عطا فرما۔ اے مالک کریم اہل سنت دے جتنے بھی مدارس دین دی خدمت سر انجام دے رہے ہیں سب نو ترقی عطا فرما۔ اے مالک کریم اسلام دا بول بالا فرما، دشمنان اسلام دا منہ کالا فرما۔ اے مالک کریم اسلام دا بول بالا فرما، دشمنان اسلام دا منہ کالا فرما۔ اے مالک کریم مسلماناں نو عزت عطا فرما، جڑے منگ سکے وہ بھی عطا فرما، جڑے نہیں منگ سکے ساڈے حق وچ بہتر بن منگے عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق محمد وعلیہ وسلم اجمعین۔ السلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ طلع البدر علینا من ثنیۃ الوداع وجب الشکر علينا ما دعا لله داعي
سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك امالک مولا ہم سب کا یہاں پر مل جل کر تیرا اور تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرنا قبول فرما سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.